बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी मोहम्मद फराज, आप देख रहे हैं बॉटम लाइन। नाज़रीन, पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। 5 अगस्त 2019 भारतीय हुकूमत ने कश्मीरियों के हकूक़ पर एक और शबखून मारा। आइन के आर्टिकल 370 और 35A को ख़त्म करके जम्मू और कश्मीर की खसूसी हैसियत को मनसूख कर दिया गया। आर्टिकल 370 के तहत मकबूजा कश्मीर को अपना आइन, अलग झंडा, दाखिली मामलात और खसूसी इख्तियारात हासिल थे, जबकि आर्टिकल 35A मकामी आबादी को खसूसी हकूक़ फराहम करता था। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा जम्मू और कश्मीर में काबिज़ भारतीय फ़ौज की जानिब से अगवा किए गए 7,151 अफराद में से 4,190 अभी तक लापता हैं। साल 2025 के पहले 8 माह में भारतीय फ़ौज की गैर कानूनी हिरासत में 113 और अदालती हिरासत में 1535 कश्मीरियों को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। बरतानवी अखबार द गार्डियन और एमनेस्टी इंटरनेशनल के मुताबिक मकबूजा कश्मीर में 2000 से ज़ायद इज्तिमाई कब्रें दरियाफ्त हुईं। मकबूजा कश्मीर में काबिज़ भारतीय फ़ौज 10 लाख की तादाद में तैनात है और उसको ऐसे इख्तियारात दिए गए हैं जिन्हें कानून से इस्तिस्ना हासिल है। प्रोग्राम के पहले हिस्से के अंदर इसके ऊपर बात करेंगे और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में ईरान और अमेरिका की जंग के हवाले से कुछ अहम ख़बरों को अपनी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे, जिसके अंदर कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं। एक इंटरम एग्रीमेंट के हवाले से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और CDF एक अहम दौरा करेंगे कल किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया का, और उसके बाद जुमे के दिन अब्बास अरागची साहब जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के, वो भी तशरीफ़ लाएंगे पाकिस्तान की हुकूमत की दावत पे। ये मामलात किस तरफ जाएंगे और क्या रुख इख्तियार करेंगे, इसके ऊपर अपने पैनल से गुफ्तगू करेंगे। आज के प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करेंगे डॉक्टर राशिद नकवी, उनके साथ होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड टीपू सुल्तान, और एम्बेसडर GR बलोच के साथ होंगे रिजवान अब्बासी साहब। तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आइए प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर राशिद नकवी, आपसे शुरू करूँगा। पाकिस्तान में हम और जो कश्मीर में और जो कश्मीरी पूरी दुनिया में है, हर जगह यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। 2019 में आज के दिन इंडिया ने बड़ा जुल्म किया था, कश्मीर के स्पेशल स्टेटस के ऊपर एक हमला किया था, और वो जो आर्टिकल 370 और 35A है उसको एब्रोगेट कर दिया था। कैसे देखते हैं आप इंडिया के इस मूव को, और क्या नुकसान हुआ इससे कश्मीरियों का? कुछ तो मैंने अपने इंट्रो में बताया, लेकिन आप कैसे देखते हैं? आपकी राय जानना भी ज़रूरी है, कुछ इस पर बात करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें कश्मीर का मसला कुछ सिर्फ 5 अगस्त से नहीं शुरू हुआ। ये तो एक बड़ा तारीखी मसला है। बिल्कुल। और कश्मीरियों पे जो जुल्म का सिलसिला है वो बड़ी तवील दास्तान है, बड़ी तकलीफ दे दास्तान है। उसके अंदर लाखों और हज़ारों शुहदा और ज़ख्मियों और खानवादों के और घरानों की तबाही और बर्बादी की दास्तानें हैं। लिहाजा मैं समझता हूँ कि उसको महदूद नहीं करना चाहिए सिर्फ 5 अगस्त या 370 या 35A तक, बल्कि इस पूरे इशू को उस खित्ते के तनाजुर में देखने की ज़रूरत है कि वहाँ के अवाम की क्या ख्वाहिशात थी, और हुकूमतों ने या इदारों ने या रीजनल जो अलाई थे या मुख्तलिफ जो इलाकाई इदारों ने, उन्होंने उस पर क्या रोल प्ले किया है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो यकीनन 5 अगस्त एक लिहाज से उसके अंदर मजीद सूरत आती है, या उसको मजीद उन जुल्मों को, उन इस्तेसाल को, उस जबर को, उस नस्ल कुशी को, कश्मीरियों की नस्ल को ख़त्म करने के लिए जो कोशिशें, या उस इलाके को कश्मीरियों से खाली करवाने की जो कोशिशें हैं, तो ये एक लिहाज से एक नया कदम था जिसकी वजह से मजीद हाईलाइट हुआ, और आज हम बैठ के उस पर बात कर रहे हैं। वरना हमें बात तो उस वक्त से शुरू करनी चाहिए थी कि जब पार्टीशन के वक्त बरतानिया ने एक इख्तलाफ का पौधा बोया और उसको बाद में सींचा भी, उसको आलमी इदारों में ले जाने के बावजूद उसको किसी नतीजे तक नहीं पहुंचाया। लेकिन बहरहाल चूंकि आज एक मखसूस दिन है, उसी दिन की मुनासबत से हम कर रहे हैं, तो ये एक ऐसा जुल्म है कि जिसको दुनिया के किसी भी कानून के तहत जायज नहीं करार दिया जा सकता। मैं, अगर आप इजाजत दें तो मैं एक मुसलमान या एक पाकिस्तानी या एक जिसे आप कह सकते हैं कि बरसगीर के फर्द के तौर पे नहीं, मैं उसको कुछ आलमी जो एक
अक़दार और वैल्यूज़ बनाई गई हैं, उन वैल्यूज़ की रोशनी में देखता हूँ ठीक है। कि जो वैल्यूज़ खुद यूरोप ने बनाई हैं, खुद मग़रिब की बनाई हुई हैं, उन वैल्यूज़ की रोशनी में देखते हैं कि अहले कश्मीर के साथ क्या ज़ुल्म हुए या क्या ज़ुल्म हो रहे हैं और क्या आइंदा भी हो सकते हैं। जी, देखिए, दुनिया के अंदर खुद आलमी इदारे भी इसकी तायद करते हैं और वेस्ट की जो वैल्यूज़ हैं, वो भी 3 चीज़ों पे बड़ा ज़ोर देती हैं। वो कहती हैं जी, ह्यूमन राइट्स बहुत अहमियत के हामिल हैं। वो कहते हैं जी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच बहुत अहमियत की हामिल है। जी, वो दावा करते हैं कि डेमोक्रेसी की बहुत हैसियत और डेमोक्रेसी इस वक़्त दुनिया में राइज होनी चाहिए। ये जो 3 उनके अपने बनाए हुए असूल हैं। ये हमारे बनाए हुए असूल नहीं है, हम उस पे अमल करते हैं, हम उनको अच्छा समझते हैं, बल्कि हम इसके अंदर मज़ीद इम्प्रूवमेंट की भी कायल हैं। लेकिन चलें, हम उसको छोड़ते हैं जो हमारी ख़्वाहिशात हैं, जो हमारी जी, तमन्नाएँ हैं या जो हमारी वैल्यूज़ हैं। हम उनकी वैल्यूज़ की रोशनी में देखते हैं कि ह्यूमन राइट्स की जो दुनिया भर में ढंढोरा पीटा जाता है, जो बड़े-बड़े मुल्क उसके चैंपियन हैं, बड़े भारे उसके चैंपियन बन के बैठे हैं, वो इस 5 अगस्त के इक़दाम को किस नज़र से देखते हैं और उन्होंने इस इक़दाम के खिलाफ कौन-सा मुफ़्त कदम या जिसे आप कहते हैं रास्त कदम या जिसे आप कहते हैं मुअस्सिर कदम उठाया है। जी, इसी तरह जो डेमोक्रेसी की बात करते हैं, जमहूरियत की बात करते हैं, के लंबरदार भी आएँ, देखें कश्मीर के अंदर जमहूर की आवाज़ क्या है, जमहूरियत क्या चाहती है, वहाँ पे अवाम की क्या ख़्वाहिशात हैं, वहाँ पे अवाम की अक्सरियत क्या चाहती है और फिर आप देखें कि 35A हो या 370 मसला हो, वो उसको किस तनाज़ुर में देखना चाहिए। बिल्कुल, इसी तरह फ्रीडम ऑफ स्पीच का भी उनका बहुत बड़ा एक नारा है, उस पे भी वो बहुत ज़्यादा ज़ोर देते हैं और इसी के नाम पे बाज़ दफ़ा दूसरे ममालिक पे चढ़ दौड़ते हैं। शरीयत के नाम पे, ह्यूमन राइट्स के नाम पे, फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे, इसी मगरिब ने चाहे अमेरिका हो, चाहे बरतानिया हो, चाहे इसके दूसरे बहानों से उन्होंने बहुत सारे ममालिक के ऊपर इस्तेहसाल किया है, हमले किए हैं, बैरूनी जहरियत की है, ये बहाने बना के। जी, लेकिन जब हम कश्मीर के तनाज़ुर में देखते हैं, तो एक मुकम्मल खामोशी नज़र आती है। बिल्कुल, वहाँ पे बिल्कुल, ना ह्यूमन राइट्स के दावेदार जी, कोई बहुत बड़ा कदम उठाते हैं, ना फ्रीडम ऑफ स्पीच। वहाँ पे इंटरनेट अगर महीनों बंद रहे तो कहीं से कोई आवाज़ नहीं उठती। कहीं वहाँ से कोई पे आवाज़ नहीं। ह्यूमन राइट्स की सूरत-ए-हाल ये है जी, कि वहाँ पे जो हाफ़ विडो का एक तस्वुर है, एक ऐसा खतरनाक, ऐसा तकलीफ़देह और इंसान हिल के रह जाता है कि ये हाफ़ विडो क्या होता है? और जिस अंदाज़ से वहाँ पे ह्यूमन राइट्स की वायलेंस होती है, उस पे आलमी सतह पे यहाँ पे यूरोप का एक कुत्ता भी अगर किसी गड्ढे में गिर जाए तो उसको पूरे दिन में दिखाया जाता है और रेस्क्यू कार्रवाइयाँ दिखाई जाती जी, हैं और एनिमल राइट्स की बात की जाती है। लेकिन वहाँ पे इंसानों को किस अंदाज़ से उनका इस्तेहसाल बिल्कुल, किया गया, वहाँ पे कश्मीरियों के साथ क्या ज़ुल्म किया गया, उस पे अगर हम देखें तो खुद उनके अपने बनाए हुए कवानीन की रोशनी में वहाँ पे हमें कुछ नज़र नहीं आता। तो लिहाज़ा 5 अगस्त हो, कश्मीरियों का ओवरऑल मसला हो, इस जी, मसले को हम अगर इलाकाई बुनियादों पे नहीं देखते तो इसको ह्यूमन राइट्स की रोशनी में, फ्रीडम ऑफ बिल्कुल, स्पीच की रोशनी में जी। और डेमोक्रेसी की रोशनी में कम से कम देखें और उसके बारे बिल्कुल, में फैसला करें। बिल्कुल, आपका बड़ा मुफ़स्सल पॉइंट आ गया। जी, अब्बासी साहब आपकी तरफ आऊँगा। आपने गुफ्तगू सुनी, बड़ी अहम बातें की डॉक्टर साहब ने। अब ये बताइए कि डबल स्टैंडर्ड्स तो हैं पूरी दुनिया के अंदर, और ये डबल स्टैंडर्ड्स जो हैं, ये कश्मीर की पॉपुलेशन को बड़ा हर्ट कर रहे हैं, और पाकिस्तान तो कश्मीरियों के साथ खड़ा है, चाहे 5 अगस्त हो चाहे ना हो। जब कश्मीर का जिक्र आएगा तो पाकिस्तान की सपोर्ट का उसके साथ जिक्र आएगा। इसके ऊपर कमेंट करें। आप कैसे देखते हैं डबल स्टैंडर्ड्स को? क्या करना चाहिए पाकिस्तान को? क्या मज़ीद हेल्प पाकिस्तान कर सकता है? जितनी बात होनी चाहिए वो तो होती है, मॉरल डिप्लोमेटिक सपोर्ट तो हम देते हैं, उसके अलावा क्या किया जा सकता है? क्या कहेंगे आप? वो 7 दहाइयों से जो मकबूजा कश्मीर के अवाम के साथ जो जुल्म और बर्बरियत का एक सिलसिला भारत की जानिब से रवा रखा गया है, वहाँ पर जिस तरह आपने कहा कि जो आलमी जो अमन के जो दावेदार हैं, जी, आलमी अमन और इंसाफ के जो जामन जो अदारे हैं, उनकी जो खामोशी है, डबल स्टैंडर्ड है, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और भारत की जानिब से जो एक 2019 में एक जो आईनी दहशतगर्दी इसको कहें तो ये गलत ना होगा, जी, उस सूरत
میں جس طرح آج پوری دنیا میں جو پاکستانی ہیں کشمیری ہیں انہوں نے یوم استحصال کشمیر کے طور پر اس کو بنایا، تو یہ آج یہ چیز آج نہیں بلکہ یہ گزشتہ کئی دہائیوں سے عیاں بھی ہے کہ پاکستان ایک بہترین اور مؤثر وکیل کے طور پر جو کشمیری بھائی ہیں، جو کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم بربریت کا ایک پہاڑ جو کشمیری بھائیوں پہ ہر گزرتا ہوا لمحہ ان پر ٹوٹتا ہے، تو پاکستان کی جانب سے یہ جو وکالت ہے، جو پاکستان کا ہمیشہ سے جو ایک جو پاکستان کی فورن پالیسیز ہیں ان میں جو کشمیر ایک اولین پرائورٹی پہ ہوتا ہے، تو یہ بڑا بہترین ہے۔ اور آج جس طرح پاکستانیوں نے ایک مرتبہ پھر یوم استحصال بنا کر یہ ثابت کیا کہ جو بھارت کے اوچھت کنڈے ہیں اس سے کشمیری بھی پیچھے ہٹنے والے نہیں، اور پاکستان بھی جو اپنا کشمیریوں کے ساتھ جو ایک لازوال محبت کا جو رشتہ ہے وہ جو اس کا بھی آج اعادہ کیا ہے۔ تو آج کا دن ایک مرتبہ پھر ہمیں یاد کروا رہا ہے وہ جو غیر متزلزل جو حمایت ہے پاکستان کی جانب سے کشمیریوں کی، مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کی، تو امپورٹنٹ ڈے تھا آج بھی، اور امید ہے ایمان بھی ہے اس پر کہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب جو مقبوضہ کشمیر کے جو ہمارے بھائی ہیں وہ آزاد فضاؤں میں سانس لیں گے، جو بالکل بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا، بالکل کشمیریوں کو یہ حق ملنا چاہیے۔ امبیسڈر بلوچ، آپ کے سامنے یہ سوال رکھوں گا، سر یہ رہنمائی فرمائیں کہ جو ایبروگیشن آف آرٹیکل 370 اینڈ 35A ہے فرام دا انڈین کانسٹیٹیوشن 7 ایئرز اگو، یہ بڑا غلط فیصلہ کیا گیا انڈیا کی طرف سے، اور کشمیر کے اسپیشل سٹیٹس کے اوپر ایک بھاری ضرب لگائی گئی، یہ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں قانونی طور پہ یا ڈپلومیٹکلی؟ یہ کتنا زیادہ ڈیٹرمنٹل تھا کشمیر کاز کے لیے، اور اس سے کتنا نقصان پہنچا کشمیر کاز کو؟ شکریہ۔ دیکھیے، اس کے اگر مکمل طور باریکی میں جائے قانون کے، تو یقینی طور پہ یہ انٹرنیشنل قانون کے خلاف اس لیے ہے، اور اس کی کوئی حیثیت انٹرنیشنل قانون کے حساب سے نہیں ہے، کیونکہ جو استصواب رائے کا جو فیصلہ تھا یا ریفرنڈم کا فیصلہ کہ کشمیر کس طرف جائیں گے، وہ اٹ از کوڈیفائڈ ان دا یو این سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشنز، بالکل، اور وہ بھی ایسا ریزولوشن جو کہ انڈیا کے اس وقت کے پرائم منسٹر نے یا انڈیا کی گورنمنٹ نے خود وہ پیش کیا تھا کہ یہ مسئلہ ہے، اس پہ آپ فیصلہ دیں۔ وہ فیصلہ انہی کی اپنی درخواست پہ آیا ہے۔ اب اسی درخواست کو اور اسی فیصلے کو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اس غیر قانونی کانسٹیٹیوشنل جو سو کالڈ کانسٹیٹیوشنل جو میجر ہے، یا I'll call it قانونی ٹیررزم ہے، اس سے آپ اس کی حیثیت جو قانونی ہے وہ ختم نہیں کر سکتی، نہ ہی کشمیر جو ایز اے ایشو، ایز اے انٹرنیشنل پینڈنگ ایشو وہ ریلیگیٹ نہیں ہو جاتا۔ یس، وہاں پہ چونکہ بزور بازو وہ اس کو امپلیمنٹ تو کر رہے ہیں، لیکن اسے دیکھیے قانون وہ ہوتا ہے چاہے وہ نیشنل ہو یا انٹرنیشنل جس کو ایکسیپٹنس ہو پبلک کی۔ جسے اس میجر کو نہ تو کشمیریوں نے اپروو کیا ہے نہ دنیا نے کیا ہے، پاکستان تو ریجیکٹ کرتا ہے صریحاً اس کو، لہٰذا وہ نہیں۔ اب میں اس کو تھوڑا تھیسس کو بڑھاتا ہوں چونکہ بہت سارے لرنڈ لوگ ساتھی میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ویدی پہ، میرے خیال میں صرف یہ قانونی نقطہ نہیں ہے، it is that civilizational attack which BJP RSS wants to have on Pakistan, on ideology of Pakistan, and on the Muslim identity and on the Muslim civilization. میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ اس وقت ہندوستان unfortunately under the RSS BJP has become the epicenter of Islamophobia، اور یہ اسی کے اس پروگرام کا حصہ ہے کہ deny them the identity as a Kashmiris, merge them by force, convert them into Hinduism۔ وہ گھر واپسی کا جو پروگرام ہے اسی کا ایک دوسرا نام ہے یہ جو کچھ کیا جا رہا ہے۔ بالکل ٹھیک۔ It is again that fanciful idea of establishing Hindu Rashtra، اس کو قائم کرنا چاہتے ہیں کہ ہندو اور ریسسٹ اور ایک اپارٹائڈ اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں اس ہندوستان کو بی جے پی آر ایس ایس پیپل، جس کے خلاف ہمیں ان نقطوں پہ دنیا میں جانا پڑے گا، جس طرح ساؤتھ افریقہ کو سینکشن کیا گیا ایگزیکٹلی اسی طرح سے ان کو
सैंक्शन किया जाए कि दे आर नाउ क्रिएटिंग अनदर अपार्थाइड स्टेट इन साउथ एशिया। बिल्कुल जी। बिल्कुल, आपका पॉइंट आ गया। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, लेकिन यहाँ लेंगे एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, कहीं मत जाइएगा। वेलकम बैक। डॉक्टर साहब, कॉम्पोजिशन चेंज करने की ये जो साजिश है, और ज़ाहिर है कश्मीर का स्पेशल स्टेटस किसी वजह से था कश्मीरियों के पास, और ये मामला एक डिस्प्यूटेड एक इशू है, बोन ऑफ कंटेंशन है बिटवीन टू न्यूक्लियर नेशंस, और इसके ऊपर तमाम ही चीज़ें यूनिलैटरली हम देख रहे हैं इस बीजेपी गवर्नमेंट की यकतरफा कार्रवाइयों में। एक बड़ी इनफेमस कार्रवाई ये भी है, इंडस वाटर ट्रीटी में से निकलना भी है, और यकतरफा तौर पर पाकिस्तान पे दहशतगर्दी के इल्ज़ाम लगा के ख़ुद ही जज बन के उसका फ़ैसला देना भी है। तो ये एक रविश नज़र आती है इनके रवैये में कि ये इसी काम पे लगे हुए हैं कि बस ख़ुद कुछ सोचते हैं और फिर कर गुज़रते हैं। ये पॉलिसी इंडिया को कहाँ लेके जाएगी? इनके हमसायों के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं, बांग्लादेश इनसे नाराज़ है, भूटान नेपाल इनसे नाराज़ हैं, उनसे भी बॉर्डर इश्यूज़ हैं, चाइना से तो हैं ही, पाकिस्तान तो एक क्लासिकल केस है। इंडिया को ये पॉलिसी, ये जो ज़ोर ज़बरदस्ती की और यकतरफा एक्ट करने की पॉलिसी कहाँ लेके जाएगी आपकी नज़र में? देखिए, ये जो दुनिया के अंदर सुपर पावर्स का एक तस्वर आया था, और जी। उस तस्वर के नतीजे दुनिया पे रूल करना, बल्कि जिसको आप गलबे की सियासत कहते हैं, डोमिनेंस की सियासत, ये उसी का एक शाखसाना है। जी। जैसे दुनिया के बाकी सुपर पावर्स ने, अमेरिका ने, फिर उसको अगर रशिया की तरफ चलते जाएं, तो ये जिस अंदाज से उन्होंने दुनिया पे रूल करने, यूनिपोलर सिस्टम जो है वो राइज करने की कोशिश की, तो ये उसी तरह का एक आइडिया है कि जिसको अब हिंदुस्तान आगे लेके चल रहा है। वो मुस्तकबिल का अमेरिका बनना चाहता है, वो मुस्तकबिल का एक ऐसा इस्तेमाल बनना चाह रहा है कि जो दुनिया भर पे न सही, लेकिन खत्ते के अंदर जो है वो अपनी जो है वो बालादस्ती को कायम कर। तो इस तनाजुर में उसके ये जो जितने महाभारत वाले जितने इक़दामात हैं, उसके पीछे हिंदुत्व है। और उसी वजह से आप देखें बांग्लादेश में आने वाली तब्दीली, नेपाल के अंदर, फिर पाकिस्तान से दुश्मनी, फिर श्रीलंका के साथ मसाइल, वो बुनियादी तौर पे उसने डोमिनेंट और गलबा पाने की कोशिश की। उसका जो फीडबैक आया वो हिंदुस्तान के आगे के मुस्तकबिल के लिए, बल्कि मैं इसको हिंदुत्व कहूँ तो वो ज्यादा बेहतर होगा। जो बीजेपी की एक ख्वाहिश है और उसके पीछे आरएसएस के नजरियात हैं, तो उसका जो फीडबैक है वो बहुत ही खतरनाक है। और आप देखेंगे कि ये हिंदुस्तान कई मुल्कों में तकसीम हो जाएगा, और वहाँ पे मुख्तलिफ जो तहरीकें चल रही हैं वो वक्त के साथ मजबूत होंगी, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ मुसलमानों का तो नहीं है, वहाँ पे सिख अपनी जगह पे परेशान है, क्रिश्चियन के लिए जितनी अकलियतें वहाँ पे वो सब इस वक्त सख्त दबाव में है। तो ये जो दबाव है, ये जो लावा पक रहा है, तो ये लावा जो है वो बड़ा खतरनाक है, जो पूरे इस हिंदुत्व के निजाम को ले डूबेगा। तो ये जो महाभारत वाला जो एक तस्वुर था ना हिंदुत्व का या बीजेपी का या आरएसएस का, वो उसकी नाकामी का ऐलान शुरू हो गया है। और उसकी ये जो एक टाइटैनिक था हिंदुइज्म का, वो अब डूबना शुरू हो गया है। अब जिस अंदाज से कॉकरोच मूवमेंट शुरू हो गई है, जिस अंदाज से आप दूसरी रियासतों के अंदर जो लावा पक रहा है, तो वो लावा बिलाखिर जब बाहर निकलेगा तो हिंदुत्व और ये जो मजहब की बुनियाद पे या हिंदुइज्म की बुनियाद पे जो इक़्तिदार हासिल किया गया और उसको मजबूत करने की कोशिश की गई, इसका मुस्तकबिल तो बहुत ही तारीक नजर आ रहा है। अब देखते हैं कि इस सिलसिले को कब तक लेके चलते हैं, उनकी पॉलिसियों में कोई तब्दीली आती है तो जैसा आपने जिक्र किया है, तो शायद फिर कोई हमसाया ममालिक के अंदर इनके लिए कोई मुस्बत
رائے پیدا ہو. اس وقت تو میں سمجھتا ہوں کہ سخت نفرتیں ہیں, چاہے وہ بنگلہ دیش کی طرف سے ہوں, چاہے وہ نیپال کی طرف سے ہوں, سری لنکا کی طرف سے ہوں, پاکستان کی تو ہے ہی ہے. پاکستان کے ساتھ تو مسائل بہت ہی پیچیدہ ہیں. تو انہوں نے جس طرح اقلیتوں کے ساتھ ابھی رویہ رکھا ہے اس کے انتہائی بھیانک نتائج آئیں گے. اور یہ حکومت تو جائے گی جائے, خود ہندوستان کی جو اپنی ایک سیکولر سوسائٹی تھی اور اس کا اپنا ایک کلچر تھا, وہ ایک بری طرح اس وقت ڈیمیج ہو رہا ہے. بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا. بریگیڈیئر ٹیپو آپ کی طرف آؤں گا. بھارت کا جو جنگوئزم ہے, بھارت کی جو کوئرسو پالیسیز ہیں, وہ ہر جگہ ہی ہم دیکھتے ہیں. کشمیر تو اس کی ایک کلاسیکل اگزامپل ہے. 47 سے لے کے آج تک بھارتیوں نے, کوئی بھی حکومت ہو, کشمیر کے اندر چین سے کشمیریوں کو بیٹھنے نہیں دیا, ان کے اوپر ظلم ڈھائے, ان کے اوپر پابندیاں لگائیں, ان کے اوپر غاصبانہ قبضہ کیا, اور بی جے پی کی حکومت نے تو حد ہی کر دی. اب ہم یوم استحصال کشمیر منا رہے ہیں. کشمیر کی کمپوزیشن کو دنیا کے سامنے چینج کیا جا رہا ہے, اور کشمیر کو, اس کاز کو, اس معاملے کو اس طرح دنیا کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جیسے یہ ان کا ایک انٹرنل معاملہ ہے اور یہ ایک انٹرنیشنل ایشو نہیں ہے. کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ ہندوستان کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے جی اس وقت بین الاقوامی طور پہ. جی, نہ یونائٹڈ نیشنز کا پریشر ہے, نہ کسی بڑی طاقت کا پریشر ہے, ٹھیک, اور نہ ہی کسی انٹرنیشنل لا کا, کسی کورٹ کا پریشر ہے. ٹھیک, آج کل دنیا کے حالات یہ ہیں کہ جو امریکہ کی اور اسرائیل کی جو بین الاقوامی بیہیویئر ہے, جی, اس کے اندر انہوں نے انٹرنیشنل لا کی بہت زیادہ نفی کر دی ہے. تو لیٹ اس ایکسیپٹ کہ انڈیا کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے ٹھیک, کسی قسم کا. اگر ان کے اوپر کوئی پریشر ہے تو پاکستان کے جو ڈیفائنس ہے یا پاکستان کے جو ریزسٹنس ہے ہندوستان کے خلاف, وہ ان کا پریشر ہے. ٹھیک, ان کے اوپر مورل پریشر بالکل نہیں ہے, کیونکہ مورالٹی کی وہ بات نہیں کرتا ہے. وہ فاشسٹ اسٹیٹ ہے اور وہ ہندوتا کے اوپر قائم ہے. اور یہ ایمبیسڈر بلوچ صاحب نے ایک بڑی پروفاؤنڈ بات کی تھی جی, کہ یہ ایک سویلائزیشنل مسئلہ بن گیا ہے سب کانٹیننٹ کے اندر, جس کے اندر مسلمانوں کو انہوں نے بالکل دبایا اور ان کی نفی کر رہے ہیں, ان کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ پورا ہندوازم کو پورے بر صغیر پہ وہ مسلط کرنا چاہتے ہیں. کشمیر کی ڈیموگرافی بھی انہوں نے چینج کی اور کر رہے ہیں, اور اس لیے انہوں نے قانون بھی بدلے کیا ہے کہ وہاں پہ آپ جائیدادیں خرید سکتے ہیں, شادیاں کر سکتے ہیں. دس از بسائڈ دی اسپیشل اسٹیٹس اینڈ آل دیٹ. جی, جو ان کی آبادی کے ساتھ ان کے قوانین ہیں یا ان کے میرٹل افیئرز ہیں, جو اونرشپ آف ریئل اسٹیٹ ہے اینڈ آل دیٹ. جی, تو ہندوستان کے اوپر ایز سچ کمپلائی کرنے کا کوئی ان کے اوپر پریشر نہیں ہے. ہاں, ایک پاکستان کے پاس ایک لیوریج ضرور ہے جو ان کے اوپر وہ بیٹھا ہوا ہے. اس میں کوششیں ہوئی ہیں اس کو سالو کرنے کی. پہلے نہرو ہی گیا تھا یو این او میں, بالکل, لیکن بعد میں انہوں نے یو این او کی بات نہیں مانی. جنرل مشرف تقریباً پلڈ ڈیسیژن تھرو, لیکن وہ بی جے پی کی جو دفتہ تھی بالکل, اس نے اس کے وہ جو آڑے آ گئی. اب بات یہ ہے جی کہ یہ مسئلہ جو ہے یہ کہاں جا کے ٹھہرے گا, اور کہ ہاؤ کین یو فورس اے ڈیسیژن, ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ اے ڈیسیژن. جی, یا تو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں ڈیسیژن کے کوئی قانون کی کوئی پاسداری کرے, یا انٹرنیشنل قوانین کی کوئی پاسداری کرے, یا اس کے اوپر کوئی پریشر ہو. ہندوستان ایک بڑا ملک ہے, ہمیں یہ ماننا پڑے گا, اور اس کے اندر لوگوں کے مرکنٹائل انٹرسٹ ہے. بالکل, اور جو ایک غلط قسم کی ایک سوچ دنیا کو دی گئی ہے مسلمانان عالم کے خلاف, اس کے اندر ہندوستان فٹ بیٹھتا ہے کہ ہندوستان کا وہ دشمن ہے, وہ ہینڈ اینڈ گلو ہے اسرائیل کے ساتھ, اور انفارچونیٹلی اس کے ساتھ یو اے ای قسم کے ملک بھی ملے ہوئے ہیں, اور امریکہ تو ہے. یہ جو یہ ہندوستان یہ مشرق وسطیٰ کی جنگ کے اوپر کوائٹ ہے, آئی تھنک اٹ از اے اسٹریٹجک سارٹ آف اے سائلنس. دنیا اس کو اگنور نہیں کر سکتی. یہ اگر کسی کی خیال ہے پاکستان کے اندر کہ ہندوستان کو اگنور کر کے پاکستان کو ترجیح دی جائے گی کسی بات کے اوپر, تو میرے خیال میں پہلے ہمیں اپنی اکانومی, اپنی پوزیشن بہتر بنانی پڑے گی, اپنا گورننس بہتر بنانا پڑے گا, اور ہمارا طریقہ جو ہے انٹرنل اس کو ہمیں سنبھالنا پڑے گا. بالکل ٹھیک. تو ہندوستان نے جو ہٹ درمی کی ہوئی ہے, اس میں سب سے زیادہ ریزسٹنس جو آئے گا, جو آنا چاہیے, جو میننگ فل ریزسٹنس ہے, وہ کشمیریوں کا ہی ہے. یعنی کہ کشمیر کے لوگ جو ہے نا,
وہ اس ایکویشن میں ہمیشہ اجاگر ہو کے نظر آنے چاہیے. یہ سب سے زیادہ اسٹرانگ پوائنٹ ہے جو ہندوستان کے آگے کھڑا ہو سکتا ہے, جو ہندوستان کے فاشزم اور اس کے جو ڈیزائن ہیں ان کے خلاف وہ کھڑا ہو سکتا ہے. وہ کشمیریوں کے ساتھ پاکستان کا کھڑا ہونا جو ہے نا وہ لازم و ملزوم ہے ہر صورت میں. اور دیکھیے یہ اٹ گوز ٹو دی کریڈٹ آف پاکستان کے اتنے سال پونی صدی گزرنے کے باوجود ان کو ہم نے اپنی جو ایل او سی ہے وہ تقریباً برابر ہے. کارگل میں ہماری نالائکی جو اوپر ہوئی تھی سیشن گلیشیئر میں آل دیٹ وہ تو ہے, لیکن یہ ہے کہ میجر کوئی شفٹ نہیں ہوا. ایٹ دی انسیپشن آف پاکستان یہاں پہ گورا صاحب کمانڈر ان چیف تھا, جی ایچ کیو میں بیٹھا ہوا, اور انفارچونیٹلی اس نے قائد کی بات نہیں مانی. اگر ہماری فوج چلی جاتی جیسے ہندوستان کی فوج آ گئی تھی ڈکوٹاز کے اوپر بیٹھ کے اور سارا, تو اس نے کہا کہ اگر آپ نے فوج بھیجی تمہیں برٹش آفسر جو ہے پاکستان آرمی سے وڈرا کر, وہ بھلے وڈرا کرتا کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. اگر صوبیدار بھی جاتا تو خیر تھی, فوج کو جانا چاہیے تھا, جو فوج گئی نہیں بیکاز جنرل گریسی نے اس کو بھیجا نہیں. یہ بہت ناگفتہ بے ایک قسم کی تاریخ ہے. اور اس کے اندر جو ہے وہ بنو کے اندر جو میسیکر ہوا مسلمانوں کا, وہ تو لوگ بھول ہی جاتے ہیں کہ کس قدر عظیم میسیکر تھا. اور ہندوستان جو ہے وہ ایک ایسا ملک ہے کہ وہ ہندوستان اور اسرائیل لوگوں کو قتل کر کے خوش ہوتے ہیں. جیسے مودی گجرات میں خوش ہوا, اس کی ویڈیوز ہیں. جب کلنٹن آیا انہیں چاٹی سنگھ پورہ میں جو ہے وہ 40 کے قریب سکھ مار دیے پاکستان کو بلیم کرنے کے لیے. یہ سکھوں کو معلوم ہے, یہ سکھوں کو پتہ ہے. تو ہمارے پاس جو لیوریج کریٹ ہو سکتا ہے وہ ہندوستان کے پنجاب سے ہو سکتا ہے, وہ ہندوستان کے اندر جو رستے ہیں اس سے ہو سکتا ہے, اور کشمیر کے اندر جو شورش ہے اس کو ہمارا لیوریج اور کنٹرول ہو سکتا ہے. مجھے یہ کہنا پڑے گا کہ ہمارے اپنا جو کشمیر ہے اس کے اندر جو ہجانی صورتحال ہے, ہمیں اس کی طرف بڑا سیریسلی دیکھنا چاہیے کہ یہ بھائی یہ کیا معاملہ ہے. بالکل ٹھیک. اور کچھ بھی ہو جائے اگر لوگوں کی اسٹرینتھ اپنے پاس رکھنی ہے تو ان کے دلوں کو اپنے ساتھ کرنا پڑے گا. اور یہ اس کو بر صغیر کے اندر جو مسلمانوں کے خلاف ایک گرینڈ کانسپریسی ہے بی جے پی کی, وہ اس کو ہمیں اجاگر کرنے پڑے. یہی امبیسڈر بلوچ صاحب نے کہا. امبیسڈر بلوچ, شارٹ کامنٹ آپ سے چاہوں گا. there is a lot of similarity between the modus operandi of the Israelis and the Indians. یہ بلو پرنٹ اسرائیل کا ہی فالو کرتے ہیں میرے خیال میں. فاشسٹ بھی کہا اور بالکل ٹھیک کہا بریگیڈیئر صاحب نے. شارٹ کامنٹ اس پہ کر دیں, پھر دوسرے ٹاپک کی طرف چلیں گے. No doubt about it. دیکھیے اس وقت ایک ایول, ایکسس آف ایول جو ہے وہ ابھرا ہے. پہلے بہت سارے تھے لیکن یہ ایک ایکچوئل ہے, اور اس کا نظارہ ہم نے ایران پہ امریکن اسرائیلی حملے سے 2 دن پہلے دیکھا تھا, جب مودی اور نتنیاہو ایک دوسرے سے بغل گیر تھے. وہ میپ دکھا رہے تھے, وہ بتا رہے تھے کہ اب زیونزم اور ہندوتوا کا گٹھ جوڑ بن گیا ہے, اور مکمل طور پہ اس کی اسٹریٹجیز ایکچولی اس جنگ سے پہلے ہی اس نے کشمیر میں کر دی تھی, جس میں سب سے اہم, جس کی طرف میں اشارہ کروں گا, ٹینجیبل نظر آئے گا آپ کو, وہ ہے بلڈوزر جسٹس. کہ اسرائیل نے جو ہے وہ فلسطینیوں کے خلاف کیا تھا کہ جو بھی ہوتا ہے ان کے گھر, ان کے مکان, ان کے دکان تباہ کرتا تھا. اس نے ایگزیکٹلی یہی شروع کیا, نہ صرف کشمیر میں بٹ نہ پورے ہندوستان میں مسلمانوں کو جو ہے وہ بلڈوزر جسٹس کا سامنا ہے کہ کوئی بھی بولنے والا مسلمان ہے, اس کی دکان, اس کی شاپ, اس کا کوئی بزنس, گھر تباہ کیا جاتا ہے, نہ صرف اس کا بلکہ اس کے پورے خاندان کا. So there is no doubt about it that the two are the same now. They maybe even I would now say کہ ایک ہی کوائن کے 2 رخ ہیں, اور دنیا کو ان دونوں سے بہت بچنا چاہیے اور اس خطرے کا ادراک ہونا چاہیے. بڑی خوبصورتی سے آپ نے اس کے اوپر روشنی ڈالی. ناظرین یہاں لیں گے ایک شارٹ کمرشل بریک.
वेलकम बैक। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगा, दूसरा टॉपिक अपना डिस्कस कर लेते हैं। अब्बास इराक़ची साहब तशरीफ़ ला रहे हैं पाकिस्तान जुमे को, और हमारे CDF और प्राइम मिनिस्टर कल जा रहे हैं किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया। और कुछ हफ्तों से 4 मुल्कों की, पाकिस्तान, कतर, ओमान और किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया की कोशिशों से शायद एक इंटरम पीस एग्रीमेंट साइन हो जाए जिसमें 60 दिन के लिए आबनाए हुर्मुज़ के ऊपर टॉल फ्री आमदोरफ्त वेसल्स की जारी हो जाए। क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये आपने नया मौजू शुरू किया तो इसलिए मैंने बिस्मिल्लाह से शुरू किया कि इसमें जो इस वक्त आलम इस्लाम को खतरात तो यानी उसको सामना है। मैंने इसलिए कश्मीर से हट के वहाँ पे भी मुसलमानों पे जो जुल्म है वो अपनी जगह पे बहुत अहम है, लेकिन जो ग्रेटर इसराइल का जो प्रोजेक्ट आइंदा लॉन्च करने वाले हैं तो उससे और खुदा न खास्ता कश्मीर जैसी सूरत हाल कई और जगहों पे भी जो है सामने आ सकती है। तो इस तनाजुर में देखें, MOU तो साइन हो चुका है और 60 डे वाला जो मसला है अपना हुर्मुज़ के उन्वान से वो भी पहले से तयशुदा है। असल मसला ये है कि इन शिपों पे अमल दरामद कैसे किए। और अमेरिका बहादुर तो आपको पता है कि वो जंगल का शेर है, वो कहता है मैं चाहे अंडे दूं चाहे बच्चे दूं, मुझे कोई ना रोके। तो दुनिया में अब वो सिलसिला तो रहा नहीं। फिर ईरान ने अपनी रेजिस्टेंस से साबित कर दिया है कि अमेरिका का भी मुकाबला किया जा सकता है और एटमी ताकतों का भी मुकाबला किया जा सकता है। तो वो जिसे कहते हैं सरेंडर तो नहीं होगा। अब इसके लिए सिफारती कोशिशें जारी हैं, जैसे आपने इशारा किया है। बहुत सारे इस्लामी ममालिक भी इसमें कोशां हैं, पाकिस्तान बिलखुसूस फ्रंट लाइन पे, और ईरान भी उसको तस्लीम करता है कि जो सबसे अच्छा सहूलतकार या जो सबसे मेन मुज़ाकरात को शुरू कराने वाला है वो पाकिस्तान है, और पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा भी जा रहा है दुनिया भर में। तो इस तनाजुर में देखें अब आइंदा क्या होता है। लेकिन असल मसला ये है कि ईरान और ओमान एक नतीजे तकरीबन पहुंच चुके हैं। जो आज के ईरानी मीडिया में चीजें आ रही थी, तो अपना हुर्मुज़ वाला इशू तो तकरीबन खत्म हो गया। अब अमेरिका के पास क्या बहाना रह जाता है दोबारा हमला करने का या दोबारा इस्तेसाल करने का, वो देखना होगा। क्योंकि अमेरिका के लिए शिकस्त हजम नहीं हो रही। पूरी दुनिया में जिस अंदाज से अमेरिका की साख को नुकसान पहुंचा है, वो उसको रिपेयर करने की कोशिश कर रहा है। अब वो रिपेयर हो सकती है, नहीं हो सकती, वो एक बड़ा हमला करके या कोई ऐसी सिफारती कोशिशों के जरिए से अपने आप को एक फातेह अनाउंस करके मिडल ईस्ट से निकलना चाह रहा है। जबकि ईरान ने उसको बड़ी खूबसूरती से, जिसे कहते हैं ना कि अपने एक ऐसे पंजे में लिया हुआ है कि उतने आसानी से उसके लिए निकलना मुश्किल है, वो फातेह की हैसियत से निकल जाए। लेकिन अगर वो सिफारतकारी के रास्ते से निकले, जो खित्ते के अरब ममालिक भी और पाकिस्तान भी जिसके लिए कोशिशें हैं, अगर वो इन सिफारती कोशिशों के अंदर रह के निकले तो उसके लिए तो मैं समझता हूँ कुछ मुनासिब सूरत हाल बनती है। लेकिन अगर जंग को करेंगे तो जंग में अमेरिका ने अफगानिस्तान रह के क्या कर लिया, इराक के अंदर इतना बड़ा सिलसिला करके वो जो हुकूमत छोड़ के गए हैं, वो दुरुस्त है, उस मुल्क के लिए तो बहुत ही मसाइल हैं। लेकिन अमेरिका के कितने फायदे में रहा, ना अफगानिस्तान अमेरिका के फायदे में गया, ना इराक का मसला उसके फायदे में गया। माजी में वियतनाम आपने देख लिया। तो इस तनाजुर में अमेरिका जितना वो अपने आप को मजीद मसाइल में उलझाएगा। अलबत्ता अहम बात यह है कि अमेरिका नेतन्याहू के हिसार से निकलना चाहिए, और वो होस्टेज बन गए हैं ज़ायनिस्ट लॉबी के, उससे निकलें और सिर्फ अमेरिका के मफाद के लिए आगे बढ़ाएं, और ये इसराइल की जंग न लड़ें तो शायद खित्ते के लिए भी और दुनिया के अमन के लिए और दुनिया के इक़्तिसाद के लिए भी ये बेहतर। बिल्कुल ठीक, आपका पॉइंट आ गया। एम्बेसडर साहब ये फरमाइएगा कि आपको क्या लगता है, क्या चैलेंजेस हैं इस टाइम पे मीडिएटर्स को और वॉरिंग स्टेट्स को? क्या पोजीशन है तमाम जो एक्टर्स इन्वॉल्व हैं, स्पेशली पाकिस्तान का तो रोल हमें पता है, उस पर रोशनी डाल दीजिए। अमेरिका के पास कितनी ऑप्शंस बच गई हैं, और ईरान इस जंग में कैसे अपने आप को प्रोजेक्ट कर पाया है, कामयाब रहा है, नहीं, किस तरह? आपसे सुनना चाहेंगे, रहनुमाई फरमा दीजिए। देखिए, इस वक्त हम देखते हैं कि कहाँ खड़ा है पूरा प्रोसेस, कहाँ खड़ा है ईरान और कहाँ खड़ा है अमेरिका, और जो सालिस हैं वो किस सिचुएशन में है। ईरान इस वक्त जो विक्ट्री स्टैंड है उसके टॉप पे विनर की सूरत में खड़ा हुआ है, और अमेरिका बड़ा वाज़ेह नजर आता है कि वो विक्ट्री स्टैंड से दूर है। सालिस अब दोबारा एक लूजर को और एक विनर को कहते हैं कि हाथ मिलाओ,
اور اپنی شکست کو قبول کر لو. تو یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے, بہت مشکل ہے. only a sportsman with a sportsman spirit will accept this. At least Trump does not have that quality. تو وہ تو میں مشکل مجھے نظر نہیں آ رہا. ٹھیک. لیکن اب چونکہ پریشر ہے جو ورلڈ انرجی مارکیٹ کا, تو ہو سکتا ہے کہ جو بھی خبریں آ رہی ہیں, میں آپ سے بات بھی کر رہا تھا اور میں دیکھ رہا تھا کہ اٹ اپیئرس کہ اب کسی حد تک ایگریمنٹ ہوا ہے کہ نہ نارتھ کا لین ہوگا نہ ساؤتھ کا ہوگا, بٹ ایران نے پروپوز کیا ہے کہ ایک مڈل لین بنائی جائے گی جس میں ایک کمبائنڈ کنٹرول ہوگا ایران کا اور عمان کا. ٹھیک. اور وہ پھر ایک میکینزم ہوگا کہ کس طرح سے ایران جو ہے وہ اس کو مانیٹر کرتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اگر میں بھی ایران ہوں گا, I will never allow the free as they call it navigation. میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ اسی اسٹریٹ آف ہرموز جو کہ میری ٹیریٹوریل واٹر میں ہے وہ گن لائے جو میرے بچوں کو مارے. تو ایران کا جو سٹینڈ ہے وہ نیشنلسٹک, لیگل اور کریکٹ ہے, جو اور تاریخ کے حساب سے کہ جس طرح سے ان پہ حملے کیے گئے ہیں, جس طرح سے بحری بیڑے لائے گئے ہیں, جس طرح میزائل پھینکے گئے ہیں ان کے اوپر, اسکولوں کے اوپر, جس طرح ظلم ہوا ہے, خون بہا ہے, وہ تو ہم سب, وہ ایرانی بھی بیچارے بھول گئے اور آگے کی بات کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے ایرانین افرم کہ وہ اپنی اس بات سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, دیر یا بدیر امریکہ کو یہ بات ماننی پڑے گی. اس کے علاوہ پھر ورنہ کولیٹرل ڈیمیج میں جی سی سی بھی آئے گا اور ورلڈ اکانومی بھی آئے گی اور ورلڈ انرجی مارکیٹ بھی آئے گی, جو کہ میں سمجھتا ہوں جس کا مستقبل جو ہے اس کا جو they cannot bear it, وہ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے, متحمل نہیں ہو سکتی دنیا کی جو اکانومی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. بریگیڈیئر صاحب, کیا ملٹری آپشن رہ گئی ہے اب یو ایس کے پاس؟ اگر انہوں نے بوٹس آن گراؤنڈ نہیں کرنے تو ایریل اٹیکس ہم دیکھ چکے, ڈرون اٹیکس ہم دیکھ چکے, اور ڈپلیشن کی بھی بات سن رہے ہیں. ان کے جو میسائل کا اسٹاک پائلنگ ہے اس کے اندر بھی, چاہے تھارڈ ہو, چاہے پیٹریوٹس ہوں, چاہے ٹوما ہاک ہوں. اور دوسری طرف ایران کی ملٹری آپشن کی بھی بات کیجئے پلیز, کہ ریزیلینٹ رہا ایران, ہر حملے کا جواب بھی دیا, ہر جو انہوں نے مارک کی لوکیشن اس کے جواب میں انہوں نے اپنی لوکیشنز بھی بتائیں کہ اگر حملہ ہوا تو یہاں پہ حملہ کریں گے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر تیسرے فیز میں جنگ جاتی ہے تو ملٹری آپشن دونوں ملکوں کے پاس کیا رہ جائے گی؟ دیکھیے, دنیا کے اندر جو اسٹریٹجک مس کیلکولیشن ہے نا جی فوجی چڑھائی کی, جی, اس کی امپلیکیشنز بہت سیریس ہوتی ہیں. چاہے وہ نپولین نے روس پہ حملہ کیا تھا, یا ہٹلر نے حملہ کیا تھا, جی, یا امریکہ ویتنام سے نکلا, یا افغانستان سے نکلا. ٹھیک. لیکن جو ڈیزاسٹر ہوتا ہے اس کی امپلیکیشن جو ہے وہ بڑی ڈفرینٹ ہوتی ہے. مثلاً جرمنی جو بالکل غرق ہو گیا روس کے اوپر حملہ کر کے, جی, افغانستان سے امریکہ واپس چلا گیا, اس کو کچھ بھی نہیں ہوا. ویتنام سے چلا گیا, کچھ اتنی خاص بات نہیں ہوئی, جی, صرف اخباری امریکہ کی پار نیچے نہیں گئی. لیکن مشرق وسطیٰ کے اندر جو امریکہ کی مس کیلکولیشن ہے اس کی امپلیکیشن بہت بڑی ہے. نمبر ایک, اگر امریکہ جو ہے وہ ایران کو سبڈیو نہیں کر سکا تو اس کے شٹرنگ ایفیکٹس جو ہیں وہ لٹرل سٹیٹس کی طرف بھی جائیں گے. اب یہ جو امریکہ نے اسے معاہدہ کیا ہے اسرائیل سے کہ ہماری فوجیں ہیں کہ اور ایک ایم کے تحت چلیں گی, ایک قانون کے تحت چلیں گی, یہ ایک بڑی پرفاؤنڈ بات ہے, کوئی اس پہ غور ہی نہیں کر رہا. یعنی کہ لٹرلی امریکہ نے اپنی فوج جو ہے وہ نتن یاہو کے دے دی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو عرب ممالک ہیں وہ امریکہ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اسٹریٹ آف ہرموز نہیں کھلا سکے, آپ ہمیں ڈیفینڈ نہیں کر سکے, تو آپ نے ہمارے سے ٹریلین آف ڈالرز لے لی ہیں. تو اس کی امپلیکیشن جو ہے امریکہ کے لیے بہت بڑی ہے. اس کی ایپیٹائٹ وار کی, کنونشنل وار کی ختم ہو چکی ہے. ان کو نتن یاہو کہتا رہا ہوگا کہ جی نان کنونشنل موڈ میں جاؤ یا نیوکلیئر آپشن کی طرف جاؤ یا جو بھی ہے. امریکہ کو یہ ہضم نہیں ہو رہا کہ وہ ایران کو ایز این ایمبولڈنڈ ورلڈ پاور اور ایٹ لیسٹ مڈل پاور چھوڑ کے وہ کیسے جائے اور اپنے جو مفادات ہیں اس خطے میں اس کا تحفظ کیسے کیا جائے. دیکھیے, کئی دفعہ مذاکرات جو ہے وہ فیل ہوئے ہیں اور کئی دفعہ ہوئے ہیں, اور کئی دفعہ مذاکرات کے دوران امریکہ نے
ایران کے اوپر حملہ کیا. 3 دفعہ تو اس نے کیا ہی کیا ہے. ٹھیک. اس دفعہ جو کیا یہ تیسری دفعہ تھی کہ میمورنڈم فار انڈرسٹینڈنگ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس نے حملہ. کچھ نہ بعد لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ایران کے پاس بڑا موقع تھا اور ایران وڈرا کر جاتا اور اسٹریٹ آف ہرمز چھوڑ جاتا جی. اور یہ اپنا آپ بچا لیتا. ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز تو کھلے امریکہ کی وجہ سے بند ہوئی ہے. وہ بالکل یہ صحیح بات ہے کہ ان کی ٹیریٹوریل واٹر ہے, ان کا حق ہے. ان کے تو بہت زیادہ زیادتی ہوئی ہے. ان کی ٹاپ لیڈرشپ جس کو ریفر کرتے ہیں وہ کوئی کسی کو یاد نہیں رکھتا. بالکل. لوگوں کی میموری جو ہے وہ کمزور ہوتی ہے. ان کی لیڈرشپ انہوں نے مار دیا 6-7 ایئرز تک جی. اور ان کو بہت نقصان پہنچایا, اسٹرکچر کو بھی نقصان بالکل. پہنچایا. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایران جیتا ہے, کیونکہ امریکہ اپنے مقاصد میں ناکام ہوا ہے. بیکاز اگر آپ اتنی بڑی فوج جمع کر لیں اور آپ کو یہ نہ پتہ چلے کہ میرے وار ایمز کیا ہیں اور کیا میں اس کو حاصل کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا. جی. اگر آپ کو ایز اے پاور اتنی زیادہ آپ پہ پڑھائی ہوتی ہے, اتنی آپ کی ڈپلومیسی ہے, دفتر ہیں, انسٹیٹیوشنز ہیں, آپ کو اسٹریٹ آف ہرمز کی امپلیکیشن سمجھ نہیں آئی کہ ہم اس کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے, تو پھر تو آپ اسٹریٹجی کے ریل میں بچے ثابت ہوئے نا. تو ایران جو ہے وہ ہر صورت پولیٹیکلی, ملیٹریلی اور جس طریقے سے اس نے گریجویٹڈ وار لڑی ہے, دنیا کے لیے سبق ہے کہ ڈی سینٹرلائزیشن آف کمانڈ کر کے آپ کیسے جنگ جیتتے ہیں. یہاں پہ کسی ملک میں اگر فوج کے سربراہوں پہ حملہ ہو جائے اور کور کمانڈر اور کمانڈر ان چیف جو ہے وہ اس کو مار دیا جائے اور ملک کا صدر بھی مار دیا جائے تو ایک کنفیوژن کریٹ ہو جائے. بالکل ٹھیک. لیکن ایران نے جس طریقے سے اس سے نبرد آزما ہوا ہے, جس طریقے سے اپنے آپ کو سنبھالا ہے اور جس طریقے سے اس نے گریجویٹڈ وار لڑی ہے, یہ بہت عرصے تک ملٹری اسٹریٹجسٹ جو ہے وہ اس کو اسٹڈی کریں گے اور اس کے لیسن جو ہے وہ ڈرا کریں گے. اس کی امپلیکیشن بہت زیادہ ہے. ٹھیک. تو اب اس کے اندر میرے خیال میں امریکہ وہ چاہتا ہے کہ جو وہ میدان جنگ میں یا حاصل نہیں کر سکا, جنگ کر کے حاصل نہیں کر سکا, وہ ٹیبل پہ جو ہے وہ حاصل کرے, تو ایران اس کو کنسیڈ نہیں کرے گا. بالکل ٹھیک. یہ مطلب یہ ہے کہ ایران کو یہ معلوم ہے اور وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, ان کا لٹریسی ریٹ بہت زیادہ ہے. جی بالکل. جب وہ بہت آرٹیکلیٹ لوگ ہیں, میرا تھوڑا سا ان سے انٹریکشن ہوا ہے. ٹھیک. تو جی بریگیڈیئر صاحب آپ کا, جی بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناظرین پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا. تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ ادا. امید کرتا ہوں کہ کشمیر کے اندر امن آئے گا, کشمیر کو اس کی آزادی ملے گی اور پاکستان ہمیشہ کشمیریوں کے ساتھ رہے گا, چاہے ہم یوم سیاہ منائیں یا پھر یوم آزادی منائیں. ہم یہ تمام ہی چیزیں اکٹھے منائیں گے. پاکستانی عوام اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ ہمیشہ کھڑے ہیں اور یہ بھی امید کرتا ہوں کہ جو ڈپلومیٹک ایفرٹس چل رہی ہیں اس بڑے مسئلے کو حل کروانے کے لیے, اس میں پاکستان کو ایک دفعہ پھر کامیابی حاصل ہوگی. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.